बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। जनूबी पंजाब फजाई आलूदगी की लपेट में। आलूदा तरीन शहरों में रहीम यार खान का पहला नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 299 पॉइंट रिकॉर्ड। बहावलपुर 285 पॉइंट के साथ दूसरे नंबर पर। मुल्तान 277 पॉइंट के साथ जनूबी पंजाब का तीसरा आलूदा तरीन शहर। इंडस्ट्रियल यूनिट और भट्टों का धुआं स्मोक की वजह करार। शहरी मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार। शहरी मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होने लगे हैं। आलूदा तरीन शहरों में रहीम यार खान का पहला नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 299 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। बहावलपुर 285 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर है। मुल्तान 277 पॉइंट्स के साथ जनूबी पंजाब का तीसरा आलूदा तरीन शहर। इंडस्ट्रियल यूनिट्स और भट्टों का धुआं स्मोक की वजह करार दे दिया गया। आपको स्मोक के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। जनूबी पंजाब फजाई आलूदगी की लपेट में। आलूदा तरीन शहरों में रहीम यार खान का पहला नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 299 पॉइंट्स रिकॉर्ड। बहावलपुर 285 पॉइंट के साथ दूसरे नंबर पर। मुल्तान 277 पॉइंट्स के साथ जनूबी पंजाब का तीसरा आलूदा तरीन शहर। इंडस्ट्रियल यूनिट और भट्टों का धुआं स्मोक की वजह करार। शहरी मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होने लगे। इस हवाले से मज़ीद जान लेते हैं। अहमर खान हमारे साथ मौजूद हैं। अहमर, बताइएगा स्मोक की निपटने के लिए क्या इंतजाम किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, मुल्तान में ज़िला इंतज़ामिया जो है उन्होंने सिर्फ भट्टे तक कार्रवाइयाँ करने तक महदूद हैं। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में महकमा ये जो धुएं पर कार्रवाइयाँ करते हैं वो जो है वो उनकी नाअहली है, खामोश तमाशाई बने हुए हैं। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में जो है वो इस वक्त स्मोक के खतरात जो हैं वो मंडलाने लगे हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ इंडस्ट्रियल स्टेट में। यहाँ पर भी जो फैक्ट्री हैं धुआं फैलाने वाले जिनसे स्मोक का खतरा जो है वो पैदा होता है वो जो इस वक्त भी चल रही है। अगर मेरा कैमरा मैन आसिफ अगर दिखा सके तो इस वक्त भी देख सकते हैं कि किस तरह से बॉयलर के अंदर से धुआं जो है वो यहाँ से रोनुमा हो रहा है, निकल रहा है, क्योंकि इर्द गिर्द के इलाके की जो आबादी है वो भी काफ़ी जो है वो मुतासिर हो रही है। जो शहरियों को भी काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। एयर इंडेक्स क्वालिटी के हवाले से बात करें तो पहला नंबर जो है वो मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में रहीम यार खान का है। रहीम यार खान जो है वो 299 पॉइंट्स जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। इसके साथ साथ जो है वो बहावलपुर दूसरे नंबर पर जो है वो एयर इंडेक्स क्वालिटी के हवाले से 285 पॉइंट्स जो हैं वो रिकॉर्ड किए गए हैं। मुल्तान जो है वो फिजाई आलूदगी के हवाले से 277 पॉइंट्स के साथ जनूबी पंजाब का तीसरा आलूदा तरीन शहर जो है वो देखा गया। उसके साथ साथ खानेवाल के 187, सरगोदा के 157 पॉइंट्स जो हैं वो रिकॉर्ड किए गए हैं। बहावल नगर के 181, राजनपुर के 174 पॉइंट्स जो हैं वो रिकॉर्ड किए गए हैं। मुजफ्फरगढ़ 184, डीजी खान जो है वो 182 पॉइंट्स जो हैं वो रिकॉर्ड किए गए हैं, जिससे जो है वो शहरियों को मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर के शहरियों को काफी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ रहा है। हमारे साथ इंडस्ट्रियल स्टेट के जो करीबी इलाके उनके शहरी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। क्या कहना चाहेंगे आप, किस तरह से ये स्मोक के खतरात देख रहे हैं? सर, ये आज का मसला नहीं है। ये कोई अरसा दराज से 5-6 साल से हम इंतजामिया को दरख्वास्तें दे थक गए हैं। बार बार उनको हमने नोटिस में दिया है। ये इतना कचरा, ब्लैक ज़रात हैं, कचरा इतना है कि ये 7 आबादी है, लाखों की आबादी है। यहाँ का पानी ख़राब हो चुका है, कचरा इतना गिरता है घरों पे, बच्चे बीमार हो रहे हैं, बुजुर्ग बीमार है, सांस और आँखों। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप ये एक सर्वे करवा के देख लें कि इर्द गिर्द की आबादी जो है किस तरह जो है ना इसमें मुबतला है बीमारियों में। लेकिन ये आप देखें कि हर तरफ जो है ना धुआं फैला हुआ है स्टेट एरिया में, लेकिन कोई भी इंतजामिया जो है वो देखें तो आप कार्रवाई देखें तो सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे डिप्टी कमिश्नर साहब के जो उन पे लगी हुई थी वो भट्टों तक महदूद है। लेकिन कम से कम यहाँ पर एक सर्वे किया जाए, एक विजिट किया जाए। अफसरान बाला से हमारी रिक्वेस्ट है। तो हम कहते हैं कि ये ना आप देखें खुद। हम ये नहीं कहते हम सील करवा के हम लोगों को बेरोजगार करवाना चाहते हैं, लेकिन कम से कम जो है ना ये इस तरह को जदीद टेक्नोलॉजी पे इनको मुंतकिल किया जाए ताकि शहरियों को जो है ना ये खुदारा जानी नुकसान से जो उनका जो बीमारियाँ, जिन वैसे हालात ऐसे ख़राब हैं, लेकिन शहरी जो बेचारे परेशान हाल हैं, बीमार हैं, जो सांसों की बीमारी में और इसमें आंखों की बीमारी में मुबतला हैं, कम से कम उनको तो जाना बचाया जा सके। जी बिल्कुल, यहाँ पर इंडस्ट्रियल स्टेट के जो इर्द गिर्द के शहरी हैं उन्होंने भी मुतालबा किया है ज़िला इंतजामिया के आला अफसरान से कि फौरी तौर पर जो है वो इन तरह के जो इंडस्ट्रियल स्टेट में जो धुआं फैलाने वाली फैक्ट्री हैं उनको जो है जदीद टेक्नोलॉजी पे किया जाए। महकमा मौलियात जो है वो मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में खामोश तमाशाई जो है वो बना हुआ है, क्योंकि मुल्तान में ज़िला इंतजामिया की जानिब से भट्टों पर जो है वो कार्रवाई देखी जाती है, लेकिन जो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं यहाँ पर जो कि धुआं फैला रही हैं, जो कि जदीद टेक्नोलॉजी पर नहीं है, जिनको
شہریوں کو بھی کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، آلودگی پھیلا رہے ہیں۔ ڈاکٹروں نے بھی جو ہے وہ خبردار کر دیا ہے شہریوں کو کہ جو دمے کے مریض ہیں ان سے جو ہے وہ اسموک سے پیدا ہونے والی بیماریوں کے خاص طور پر دمے کی بیماری جو ہے وہ زیادہ پیدا ہو رہی ہے۔ ڈاکٹروں نے بھی ہدایات جاری کی ہیں کہ اسموک سے جو ہے وہ بچا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ضلع انتظامیہ کو بھی چاہیے کہ فوری طور پر جو ہے وہ ان فیکٹریوں کو جدید ٹیکنالوجی پہ کرے تاکہ شہری جو ہیں وہ بھی جدید سوکھ کا ٹیکنالوجی پہ کریں۔ جی احمد، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ بہاولپور سے ہمیں جوائن کیا ہے محمود ظہیر نے۔ جی محمود، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی، اسموک کے ہونے اور اسموک کے خاتمہ کے لیے 3 کیٹیگری اس کی ہم بنا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ اسموک ہوتا کیوں ہے؟ اسموک جو ہوتا ہے بھٹا جات کے را مٹیریل، گندے مٹیریل، پلاسٹک کی بوتل، جوتیاں وغیرہ اور دیگر اشیاء جلانے سے ہوتا ہے۔ اس کے حوالے سے جو زگ زیگ ٹیکنالوجی تھی وہ بہت زیادہ مؤثر تھی، اس پر عمل نہیں کروا سکی حکومت۔ سیکنڈ ون، گاڑیوں کے دھوئیں جو ہوتے ہیں یہ نہیں ہونے چاہیے جن کے باعث یہ اسموک پیدا ہوتا ہے۔ تیسرا، فصلوں کی باقیات جو جلائی جاتی ہیں ان فصلوں کی باقیات جلانے پہ اسموک پیدا ہونے کا سبب ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اسموک پیدا ہوتا ہے۔ دوسری کیٹیگری ہم یہ کر سکتے ہیں کہ اسموک ہو جائے تو اس صورت میں بچاؤ کیا کرنا ہے۔ بچاؤ کی صورت میں ہم زیادہ سے زیادہ پانی پی سکتے ہیں، ماسک لگا سکتے ہیں، آنکھوں پر چشمے لگا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ گھروں میں زیادہ سے زیادہ وقت گزار سکتے ہیں۔ باہر ہم وقت نہ گزاریں تو زیادہ مناسب ہے۔ تیسری کیٹیگری آ جاتی ہے کہ اس کے ہونے سے بیماریاں کون کون سی لگ سکتی ہیں۔ تو بیماریاں اس کے حوالے سے ٹی بی، دمہ، سانس کے جتنے بھی امراض ہوتے ہیں اور جتنے بھی ان کے مریض ہوتے ہیں ان کو بہت زیادہ ان امراض کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اس کے حوالے سے طبی ماہرین کی آپ نے رائے بالکل سنی ہوگی، انہوں نے جو بھی اس حوالے سے کہا، لیکن اسموک کو روکنے کے لیے حکومت اس وقت کیا کر رہی ہے، اور حکومت خاص طور پر فصلوں کی باقیات جلانے سے روکنے سے کس حد تک متحرک ہے، اس حوالے سے ہمیں بہتر جواب دے سکتے ہیں بہاولپور ڈویژن کے ڈائریکٹر زراعت ہیں جمیل غوری صاحب، جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی بتائیے گا، حکومت کس حد تک کارروائی کر رہی ہے اسموک کا سبب روکنے کے لیے کہ معاشرے میں اسموک؟ جی، گورنمنٹ آف پنجاب اس سینسیٹیو ایشو کے اوپر بہت زیادہ ایکٹیو ہے، اور ہمیں بھی ڈائریکشنز ہیں۔ اس کے لیے ہماری کمپین چل رہی ہے، علاقوں میں ہم فارمر کو سینسیٹائز کر رہے ہیں کہ وہ فصلوں کی باقیات کو، خاص طور پہ دھان کی جو بعد میں ناڑ ہے اس کو آگ نہ لگائیں، اور اس کے لیے باقاعدہ سپارکو سے ہمیں فائر اناملیز آتی ہیں، ہمارا عملہ فیلڈ میں جاتا ہے اور اناملیز کو لوکیٹ کرتا ہے، اور اس کے لیے جو ہے پھر جو فارمرز یہ آگ وغیرہ لگاتے ہیں تو ان کو جرمانہ یا FIR کا بھی سامنا کرنا۔ اس حوالے سے میں جاننا چاہوں گا کہ کمشنر بہاولپور، ڈپٹی کمشنر بہاولپور یا سیکٹری صاحب سے کیا خاص احکامات آپ کو آئے ہیں کہ اسموک بالکل بھی پیدا نہیں چاہیے، کس حد تک سینسٹائز ہے حکومت، ذرا یہ بتائیے۔ حکومت بہت زیادہ سینسیٹائز ہے۔ کل بھی ہماری سیکرٹری ساؤتھ پنجاب انہوں نے میٹنگ لی ہے، کمشنر صاحب نے میٹنگ لی ہے، اور اسی طرح منسٹر صاحب نے بھی اور سیکرٹری لاہور نے بھی ایک روز قبل میٹنگ لی ہے اسی موضوع پہ، اور اسی حوالے سے خاص طور پہ ڈائریکشن جاری کی گئی ہیں کہ آپ سب سے زیادہ اپنی جو کیمپین ہے، آگاہی مہم ہے، وہ چلائیں تاکہ کاشتکار ناڑ کو آگ لگائے ہی نہ۔ یہی ہم آپ سے جاننا چاہتے تھے کہ حکومت کس حد تک متحرک ہے شہریوں کے لیے اور خاص طور پر اسموک کے لیے۔ کیا اسموک کے لیے پیدا ہونے سے پہلے سینسٹائزیشن یعنی کہ آگہی مہم شروع کر دی گئی ہے یا نہیں کر دی گئی ہے؟ تو اس حوالے سے ہمیں سرکاری جو ایک معتبر آفیسر ہیں انہوں نے گواہی دی ہے کہ حکومت ابھی سے بہت زیادہ سینسٹائز ہے، بہت زیادہ اقدامات کرنے کا کہہ رہی ہے تاکہ بر وقت اسموک کے پیدا ہونے سے اس کے اقدامات کیے جا سکے اور اسموک کو پیدا ہونے سے روکا جا سکے جب سردیوں کا سیزن شروع ہو یا پھر جو بھی سیزن چل رہا ہے اس میں اسموک پیدا نہ ہو سکے۔ جی پیدا نہ ہو۔ آپ کو بتا رہے ہیں جنوبی پنجاب اسموک کے نرغے میں محکمہ صحت نے شہریوں کو خبردار کر دیا، اسموک سے بچاؤ کے لیے احتیاط اپنانے کا مشورہ۔ اسموک کی صورت میں کالے چشمے استعمال کریں، شہریوں کو احتیاط بتا دی گئی ہے، گھروں سے باہر نکلتے ہوئے ماسک کا استعمال یقینی بنائیں، کاشتکار فصلوں کی باقیات جلانے سے پرہیز کریں، جبکہ بھٹے جات پر گندے مٹیریل کو جلانے پر سخت پابندی ہونی چاہیے۔ جنوبی پنجاب اسموک کے نرغے میں ہے، طبی ماہرین کی شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت کر دی گئی۔ ملتان سے احمد خان جبکہ بہاولپور سے محمود ظہیر ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اسموک کی صورتحال کے حوالے سے آگاہ کرے تھے، بہت شکریہ۔ بہاولپور میں اسموک کے بڑھتے اثرات شہریوں کے لیے خطرناک قرار دے دیے گئے۔ ہیڈ آف شعبہ پلمونالوجی ڈاکٹر جاوید اقبال کہتے ہیں آلودہ ہوا بچوں کے پھیپھڑوں کی نشو و نما کو شدید متاثر کر رہی ہے، ہارٹ اٹیک، فالج اور کینسر کا مرض بڑھ رہا ہے۔ مزید جانیں گے طاہر جویا سے۔ جی طاہر، آگاہ کریے گا۔ جی، بہاولپور میں بھی ایئر کوالٹی انڈیکس 300 پوائنٹ تک پہنچ چکا ہے، اور اس حوالے سے شہریوں کو کن پریکاشنز جو ہیں وہ لینی چاہیے، اور ساتھ ساتھ شہریوں کو کون سی پریکاشنز کے ساتھ میڈیکلی ان کو یہ افیکٹ کر سکتی ہے، اس حوالے سے ہم بات کر رہے تھے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب، ہیڈ ہیں پلمو ڈپارٹمنٹ کے۔ ڈاکٹر صاحب کیا کہتے ہیں، کتنا بڑا یہ ہیلتھ رسک ہے؟ ہیلتھ رسک چھوٹے بچے سے لے کے بوڑھے تک ہے۔
بچہ جو پیدا ہوتا ہے اس کا جسم ابھی بن رہا ہوتا ہے، اس کا پھیپھڑا بن رہا ہوتا ہے، باقی اعضاء بن رہے ہوتے ہیں. جب وہ ان زہریلے گیسوں کو سانس لے کے بڑا ہوتا ہے تو اس کی جو پھیپھڑا ہے اس کی افزائش صحیح طرح نہیں ہوتی. وہ ایسا پھیپھڑا بن سکتا ہے بڑے ہو کے جیسے وہ سگریٹ پیتا رہا ہو، یا جیسے اس کو ٹی بی ہوئی ہو، یا اسے الرجی رہی ہو. اس طرح کا ڈیفیکٹو پھیپھڑا ہوگا. اس کے علاوہ بڑوں میں وہ ایسی بیماری کر سکتا ہے جیسے وہ سالہ سال سے سگریٹ پی رہے ہوں اگر وہ بار بار اسموک کے اثر میں آتے رہے. اس کے علاوہ کینسر بھی دیکھا گیا ہے لوگوں میں. جن لوگوں کو پہلے سانس کی تکلیف ہے، پھیپھڑا خراب ہے، وہ باہر نہ جائیں، اور جن کا اگر 100 سے اوپر ہے تو پھر وہ سب لوگوں کے لیے خطرناک ہے. ایئر کوالٹی انڈیکس 100 سے زیادہ ہے تو وہ سب کے لیے خطرناک ہے، لیکن بہاولپور میں فی الوقت 300 سے زیادہ ایئر کوالٹی انڈیکس ریکارڈ کیا گیا ہے. اور جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ پریکاشنز جو ہیں وہ انتہائی ضروری ہیں تاکہ اسموک کے اثرات سے بچے بھی بچ سکیں، ساتھ ساتھ بڑے بزرگ جو ہیں وہ بھی بچ سکیں. جی طاہر جویا، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. رحیم یار خان میں ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح بڑھنے لگی، اسموک کے اثرات نمایاں، فضا آلودہ، ڈاکٹرز کی سانس کے مریضوں کے لیے خصوصی ہدایات. مزید جانتے ہیں عاصم صدیق سے. عاصم بتائیے گا کیا ہدایات جاری کی گئی؟ یار خان میں ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ خطرے کی طرف جا رہا ہے، کیونکہ اسموک کے بادل آہستہ آہستہ چھانے شروع ہو گئے. پہلے رحیم یار خان میں گرمی اور حبس تھی، اب جب گرمی اور حبس کی شدت میں تھوڑی سی کمی ہوئی ہے تو اسموک کے جو بادل ہیں وہ چھانے شروع ہو گئے. کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پر اسموک تھوڑی سی آ رہی ہے، اور شہری علاقوں میں ابھی تھوڑی سی کم ہے، مگر اب احتیاطی تدابیر کے بارے میں ڈاکٹر جو ہیں وہ ہدایات دینا شروع ہو گئے ہیں. ہیڈ آف پلمنالوجی ڈپارٹمنٹ شیخ زاید ہاسپٹل ڈاکٹر عمران بشیر ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر صاحب، اسموک جو ہے وہ کتنا خطرناک ہوتی ہے اور خاص طور پر کن افراد کے لیے؟ جی عاصم، یہ ہمارا جو اس وقت ہم اسموک ہے، بیسیکلی ہم اس کو کمبینیشن کے طور پر لیتے ہیں، جس میں ہم فوگ اور اسموک کا کمبینیشن ہے، جس کو ہم ایک زہریلی دھند کا بھی نام دیتے ہیں. اور اس وقت اگر میں رحیم یار خان ڈسٹرکٹ کی بات کروں تو ہمارا ایئر کوالٹی انڈیکس اپراکسیمیٹلی 110 ہے، جو کہ ماڈریٹلی ایٹ رسک پاپولیشن جو ہے ہماری، جو سینسٹیو پاپولیشن ہے، خاص طور پہ وہ مریض جن کو آلریڈی کوئی سانس کی تکلیف ہے، یعنی کہ کوئی دمے کے مریض ہیں، یا جن کو کوئی استھما کے مریض ہیں، اور سی او پی ڈی کے خاص طور پہ جو پیشنٹس ہیں، ان کے لیے یہ والی جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ زیادہ خطرے کا سبب بن سکتی ہے. تو اس سلسلے میں میں اپنی اس پاپولیشن کو یہ ایڈوائز کرنا چاہوں گا کہ غیر ضروری باہر سفر نہ کریں. اگر باہر جائیں تو وہ پراپر اپنے آپ کو کور کر کے جائیں گے، ماسک لگا کے سفر کریں، اور جب گھر آئیں تو اچھے طریقے سے آنکھوں کو واش کر لیں، اور ناک اور منہ کو نیم گرم پانی سے اس سے گارگل کر لیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وہ جو میڈیکیشن جو وہ لے رہے ہیں اپنی سانس کے مرض کے لیے، اس کو نہ ودرا کریں، اس میڈیسن کا پراپر استعمال کریں. اور اگر وہ ان ساری ہدایات پہ عمل کریں گے تو جو پری ایگزسٹنگ ان کی بیماری ہے وہ بھی کنٹرول رہے گی، اور ہم اس اسموک سے بھی اس سے احتیاط اور بچاؤ کر سکتے ہیں. جو افراد سانس کی مریض ہیں ان کے حوالے سے خصوصی طور پر ہدایات ہیں کہ وہ ہدایات پر عمل کریں تاکہ وہ اس بیماری کے جو پریکاشنز ہیں ان سے بھی بچا جا سکے. اس کے علاوہ جب اسموک آئے تو اس کے بچ سکے. جی بہت شکریہ عاصم. مظفر گڑھ میں موسمی تبدیلی کے ساتھ ہی اسموک کے خطرات بڑھنے لگے. فصلوں کے باقیات کو جلانا اور زہریلا دھواں اسموک کی بڑی وجہ قرار دے دیا گیا. اسموک کے باعث دمے اور سانس کے مریضوں کو مشکلات ہیں. مزید جانیں گے عامر ڈوگر سے. جی عامر، آگاہ کریے گا. جی بالکل، مظفر گڑھ میں موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہی اسموک کے خطرات جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں، اور کسانوں کی جانب سے فصلوں کو مسلسل جو ہے وہ آگ لگانے کا ایک سلسلہ بھی جاری ہے. ایسے میں جو دمے کی اور سانس کے مریض ہیں انہیں بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. محکمہ صحت اس حوالے سے کیا اقدامات کر رہا ہے؟ محکمہ صحت کے کوارڈینیٹر عدنان لغاری صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا اس حوالے سے جانتے ہیں. سر بتائیے گا، موسم تبدیل ہو رہا ہے، محکمہ صحت کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ جی اس میں سب سے پہلے تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جیسے بٹھے ہیں اور باقیات جو ہیں فصلوں کی، وہ جب کسان لوگ اپنی باقیات کو جلاتے ہیں تو اس سے ایک دھواں پیدا ہوتا ہے جو جا کے فضا میں پھیل جاتا ہے، اور اس سے ایک سموک سی جو ہے وہ پوری فضا میں آ جاتی ہے. اس سے آنکھوں کو اندیشہ ہو سکتا ہے، فلو کا صورتحال بن سکتی ہے، الرجیز ہو سکتی ہیں، سکن کا مسئلہ ہو سکتا ہے. تو اس میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اس نے اپنے ایک تو ہم نے پمفلٹس وغیرہ وہ تقسیم کر رہے ہیں،
लोगों को अवेयरनेस के लिए जो है हमने एक प्रोग्राम बाकायदा मुरतब किया हुआ है, डेस्क बनाए हुए हैं DHQs में, THQs में, और साथ में हमने वार्ड्स भी जो है इस सिलसिले में बनाए हुए हैं। तो महकमा हेल्थ तमाम तर इमरजेंसीज के लिए अपनी खिदमत देगा। महकमा सेहत किसी भी तरह की इमरजेंसी से निपटने के लिए तैयार है। हर साल स्मोक से कई अफराद जो मुतासिर होते हैं। इसी सिलसिले में महकमा सेहत के हुकाम का ये कहना है कि ज्यादा से ज्यादा उनकी कोशिश है कि लोगों को स्मोक से मुतालिक जो है वो आगाह की जाए। जी आमिर, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। स्मोक शहरियों को बीमार कर सकती है। डॉक्टर्स ने शहरियों को खबरदार कर दिया। खुश्क मौसम के बाद स्मोक के असरात आना शुरू हो गए। स्मोक दमे के मरीजों के लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकती है। तफसीलात से आगाह करेंगे बिलाल नियाजी। जी बिलाल। जी बिल्कुल, मुल्तान में भी स्मोक के हवाले से जो अब असरात हैं वो सामने आना शुरू हो गए हैं। और मुल्तान की बात करें तो माह नवंबर में ये कहा जा रहा है कि स्मोक के ज़्यादातर असरात देखने को मिलेंगे, लेकिन अब शाम के बाद और सुबह दिन के वक्त भी स्मोक के जो सूरत हाल है वो कुछ देखने को मिलती है। स्मोक किस तरीके से इंसानी सेहत को मुतासर कर सकता है और स्मोक किस तरीके से नुकसान पहुँचाता है इंसानी सेहत को, इस पर बात करने हम पहुँचे हैं डिस्ट्रिक्ट शबाशी हॉस्पिटल में मौजूद हैं डॉक्टर माजिद हुसैन। हम उनसे जानते हैं कि वो उसके हवाले से क्या कहते हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा, स्मोक किस तरीके से नुकसान पहुंचाता है इंसानी जिस्म को, स्पेशली बुजुर्गों के हवाले से, बच्चों के हवाले से, और कौन से अफराद ऐसे हैं जो इससे ज़्यादा मुतासर हो सकते हैं? देखिए, जैसा कि आपको पता है कि काफ़ी अरसे से हमारे मुल्तान के रीजन में ड्राई वेदर चल रहा है। ड्राई वेदर की वजह से जब वेदर चेंज होता है और थोड़ा सा टेम्परेचर गिरने लगता है तो स्मोक के असरात ज़ाहिर होना शुरू हो जाते हैं। इसमें क्या होता है, डस्ट पार्टिकल्स, धुआं, ये सारे मिल के एक तह बना देते हैं। इसकी वजह से लोगों में एलर्जी के मसले शुरू हो जाते हैं। ख़ास तौर पे ऐसे अफराद जिनमें पहले दमे की शिकायत है या जो स्मोकर हैं, जिनमें ऑलरेडी लंग्स के इशू हैं, या जो ऐसे लोग जिनकी क़ुव्वत मुदाफ़त बहुत कम है, जैसे डायबिटिक पेशेंट होते हैं, गुर्दों के अमराज के पेशेंट होते हैं, वो सेंसिटिव होते हैं और ऐसे पेशेंट जल्दी एलर्जी का शिकार हो सकते हैं। इसमें खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, सांस की तकलीफ़, क़ुव्वत मुदाफ़त की कमी होना और बार बार चेस्ट इन्फेक्शन होना काफ़ी कॉमन है। तो उसमें एहतियात ये करनी है कि अपने आप को कवर्ड रखें, ख़ास तौर पे मास्क का इस्तेमाल करें, ठंडी और खट्टी चीज़ों से परहेज़ रखें, अगर स्मोकिंग करते हैं तो उसको कम कर दें, बाहर निकलते हुए मास्क लगाएं और गर्म चीज़ों का इस्तेमाल जैसे फ्लूइड्स हैं, जो शानदा है और ग्रीन टी वगैरह है, इसका इस्तेमाल ज़्यादा रखें तो इससे बचाया जा सकता है। इस वजह से डॉक्टर से ये कह रहे हैं कि एहतियात करनी है, खाने पीने का ख्याल डाइट बेहतर करनी है, मास्क का इस्तेमाल लाजमी करना है। स्पेशली जो दमा के मरीज़ हैं उन्होंने भी इसका ख्याल ज़्यादा रखना है ताकि वो स्मोक के जो असरात हैं उससे महफूज रह सकें। जी बहुत शुक्रिया बिलाल नियाजी। फेफड़ों के मर्ज में मुब्तला अफराद के ज़्यादा मुतासर होने का खदशा है। डॉक्टर की जानिब से ऐसा कहा गया। तबी माहिरीन ने शहरियों को खबरदार कर दिया है। स्मोक दमे के मरीजों के लिए इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकती हैं, जबकि डॉक्टर्स की जानिब से कहा जा रहा है कि मास्क का इस्तेमाल लाजमी किया जाए। शहरी होशियार हो जाए, स्मोक आपको बीमार कर सकती है। तबी माहिरीन ने शहरियों को खबरदार कर दिया है, जबकि डॉक्टर्स का कहना है कि स्मोक दमे के मरीजों के लिए इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकती है। डीजी खान डिवीजन में नवीद हिल डेजर्ट जीप रैली 7 नवंबर से होगी। डॉक्टर नासिर महमूद बशीर का कहना था कि थल डेजर्ट रैली आपको बता रहे हैं। महमूद बशीर का कहना है कि थल डेजर्ट जीप रैली 7 से 10 नवंबर तक होगी। थल जीप रैली के हवाले से कमिश्नर डॉक्टर नासिर महमूद बशीर की ज़ेर सदारत इजलास का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात से आगाह करेंगे ब्यूरो चीफ इकबाल सादिक। इकबाल, आगाह कीजिए। अगले मंथ एक ज़बरदस्त इवेंट होने जा रहा है। कमिश्नर डेरा गाजी खान की ज़ेर निगरानी जो थल जीप रैली है उसका इनेकाद होगा। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं कमिश्नर और डॉक्टर नासिर महमूद बशीर साहब। इनसे हम जानते हैं कि इस रैली के हवाले से इनके पास क्या तफसीलात हैं। जी बहुत शुक्रिया। 9वीं थल जीप रैली 7 नवंबर से लेकर 10 नवंबर तक कोटअद्दू और ज़िला लिया के तहसील चौबारा के अंदर मुनक़िद की जाएगी। इसमें 200 से ऊपर पार्टिसिपेंट्स मुतवक्को हैं और फॉर द फर्स्ट टाइम हमारे पास इंटरनेशनल ड्राइवर्स मुतवक्को हैं जो यूके से आ रहे हैं। इसके साथ जहाँ पे इलाके की सकाफत और खेल के मैदान में हमारी रहनुमाई होती है, आवाम को एक एंटरटेनमेंट मिलती है और एक मोटर स्पोर्ट्स का इवेंट होता है। साथ हमारी सकाफती और जो त्यौहार हैं इस इलाके के और जो रवायात हैं वो भी प्रमोट होती हैं और लोगों को टूरिज़म का भी मौका मिलता है। तो इंशाल्लाह इस साल भी बेहतरीन इंतजाम होंगे TDCP के साथ कोऑर्डिनेशन के साथ और एक अच्छा इवेंट देंगे। तो थोड़ा ट्रैक के हवाले से भी बता दीजिएगा वो कितना
ट्रैक की लंबाई जी 200 किलोमीटर के लगभग है और ट्रैक में जो पिछले साल प्रॉब्लम्स थी उसको और ज़्यादा बेहतर किया जा रहा है, उसकी सिक्योरिटी भी बेहतर की जा रही है और अवामुन नास से हमारी ये दरख्वास्त होगी कि मोटर स्पोर्ट्स को ज़रूर एंजॉय करें लेकिन ट्रैक से ज़रूर दूर रहें। जी बिल्कुल, इस दफ़ा यहाँ पर सिक्योरिटी के इंतजाम भी बहुत अच्छे किए जा रहे हैं। ये जो इजलास अभी मुनक्कद हुआ था कुछ देर पहले, इसके अंदर जो आरपीओ सजाद हसन खान साहब हैं उन्होंने भी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इजलास में शिरकत की थी। 200 किलोमीटर से ज़्यादा का ये ट्रैक होगा और पहली दफ़ा इस नामी जीप रैली के अंदर जो इंटरनेशनल ड्राइवर्स हैं वो भी शिरकत करेंगे। जी इकबाल सादिक, बहुत शुक्रिया आगाह करने के लिए। बताएं तो लंबा में महंगाई का ड्रेन बेकाबू हो गया, मजदूर परेशान हैं। शहरी कहते हैं कि कीमतें बढ़ने की वजह से अशिया खुरनोश खरीदना मुश्किल हो चुका है। मजीद जानेंगे गुलाम हैदर से। जी गुलाम, आगाह करिएगा। इस वक्त मौजूद तलम्बा शहर में अगर बात की जाए महंगाई की, तो महंगाई कम होने का नाम ही नहीं ले रही। आए रोज अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा हो रहा है जिसकी वजह से गरीब आदमी बहुत ज़्यादा परेशान है। इस वक्त मैं किराना स्टोर पर मौजूद हूँ, मेरे साथ एक शहरी मौजूद है जो अशिया खुर्दनोश खरीदने आया, उससे बात करते हैं। जी भाई, आप किराना स्टोर पर शॉपिंग करने आए हैं, तो अशिया खुर्दनोश की कीमतों के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? देखो जी, गरीब आदमी की 800 रुपये दिहाड़ी है। अब 800 रुपये दिहाड़ी में या 700 रुपये की दिहाड़ी में वो गरीब आदमी क्या खरीदे? घी खरीदे, चीनी, दालें, आटा वगैरह। एक 800 रुपये की दिहाड़ी में बंदा कुछ भी घर नहीं चला सकता। तो मैं हुकूमत वक्त से यही हम मुतालबा करते हैं, खुदारा गरीब आदमी को रिलीफ दिया जाए ताकि वो आसानी से अपनी ज़िंदगी बसर कर सके, ताकि उनके लिए आसानी पैदा हो। हमारी हुकूमत वक्त से मुतालबा है कि महंगाई को कंट्रोल किया जाए ताकि गरीब आदमी, मजदूर आदमी आसानी से अशिया खुर्दनोश खरीद सके, अपनी ज़िंदगी आसानी से गुजर बसर कर सके। जी गुलाम हैदर, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। मुबारकपुर में अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा, शहरी परेशान। मुबारकपुर में प्राइस कंट्रोल कमेटियां गैरफाल, घी की कीमत में एक हफ्ते के दौरान 50 रुपये फी किलो इजाफा। मज़ीद तफसीलात से आगाह करेंगे दिलशाद सोया। बताइए दिलशाद। बिल्कुल जी, पंजाब भर की तरह मुबारकपुर में भी महंगाई का जिन जो है बोतल से बाहर आ गया है। अगर हम बात करें अशिया खुर्दनोश की कीमतों की, तो बेतहाशा इजाफे के बाद जो है आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। क्या कहेंगे, इतना ज़्यादा महंगाई है, आपका गुजर बसर कैसे हो रहा है? सर ये एक हफ्ते के अंदर 50 रुपया ज़्यादा घी थी गए, दाल का रेट है 400 रुपया, वो थी गए 450 रुपया। जेरी है घी महंगा थी गए, हर शे जरा सौदा गिने हफ्ते के बाद 50 रुपया 40 रुपया ज़्यादा इजाफी थी गए। गरीब बंदा किडे वने सब्जी गिनण वने तो मिसाल सब्जी गिनते तो आलू 80 रुपए किलो, जरा 140 रुपए किलो लई पे। ब्रॉयलर तो दूर की बात है, अब गरीब की पहुंच से जो सब्जियां और जो अशिया खुर्दनोश की कीमतें हैं वो भी इनकी पहुंच से दूर हो चुकी हैं। तो इनकी जानिब से यही अपील की जा रही है कि खुदारा इसके जो रेट हैं, अशिया खुर्दनोश के, घी के जो रेट हैं, इसे कम किया जाए ताकि जो इनकी कुव्वत खरीद में ये अशिया खुर्दनोश आ सके। जी बहुत शुक्रिया दिलशाद। हासिलपुर में महकमा पब्लिक हेल्थ की मुबैना नाअहली, तरक्याती काम आवाम के लिए वबाल जान बन गए। 1 साल कबल उखाड़ा गया रोड मुरम्मत न किया जा सका। धूल मट्टी की वजह से शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने लगे। मजीद हमें अपडेट करेंगे अब्दुल रशीद। जी आगाह करिएगा। बिल्कुल ऐसा है कि महकमा पब्लिक हेल्थ की नाअहली कहें या गफलत, सीवरेज पाइपलाइन डालने के लिए रोड को उखाड़ा गया था। पाइपलाइन डालने के बाद रोड को मुरम्मत नहीं किया गया। जी क्या कहेंगे आप, क्या कितना अरसा हो गया इस रोड को उखाड़े हुए? 1 साल हो गया इसको रोड को उखाड़े हुए पाइपलाइन डालने के लिए। इधर बच्चे स्कूल जाते हैं, गंदगी का ढेर है, बच्चे स्कूल जाते वक्त गिर जाते हैं। 2-3 दफ़ा मैं भी गिर चुका हूँ। मेरी गुजारिश है कि ये रोड बनाया जाए। जी, लोग जो यानी कि सांस की इतनी तरह तरह की यानी कि बीमारियों के अंदर यानी कि मुब्तला हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान है। रोड जगह जगह से टूटा फूटा हुआ है, पानी कहीं पे बह रहा है तो कहीं पे रोड पे यानी कि जगह जगह पे ईंटें और इस तरह के रोडे पड़े हुए हैं। हम तो इस चीज़ से परेशान है कि 1 साल हो गया हमारा ये मसला नहीं हल हो रहा, हम लोग बहुत परेशान हैं। लिहाजा ये हुकाम से मेरी अपील है कि इस रोड को जल्द से जल्द यानी कि बेहतर से बेहतर बनाया जाए। अल्लाह हुकाम से अपील की जा रही है कि रोड को जल्द अज जल्द बेहतर किया जाए ताकि अहले इलाका जो हैं वो मुख्तलिफ बीमारियों से बच सकें। जी अब्दुल रशीद, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। कोटशोटा में NHA की चश्मपोशी और ठेकेदार की नाअहली, 4 किलोमीटर सड़क 1.5 साल गुजरने के बावजूद नामुकम्मल। ठेकेदार सड़क पर पत्थर डालकर अरसे दराज से गायब। मज़ीद तफसीलात से आगाह करेंगे राना मोहम्मद सलीम। जी बताइए। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ इंडस हाईवे रोड कोटशुट्टा पर
33 موڑ تا بستی ملانا 4 کلومیٹر کا یہ ٹکڑا جو ہے پچھلے 1.5 سال سے جو ہے زیر تعمیر ہے اور آج تک جو ہے اس کی سائڈیں مکمل نہیں ہو سکی. یہاں پر 1.5 سال سے پتھر ڈال کر جو ہے شہریوں کو اذیت میں مبتلا کر دیا گیا ہے. شہری ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. پچھلے 1.5 سال سے یہاں پر جو پتھر پڑے ہوئے ہیں, حادثات رونما ہو رہے ہیں, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم روزانہ ادھر کام پہ آتے ہیں تو روڈ کے ساتھ جو فٹ پاتھ ہوتا ہے وہ ضروری ہوتا ہے, لیکن 1.5 سال سے فٹ پاتھ کا جو مسئلہ چل رہا ہے جس کی وجہ سے جو گاڑیاں ہیں اور جو موٹر سائیکل ہے خاص طور پر ان کو زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور جیسے وہ فٹ پاتھ پر آتے تو وہاں پہ پتھر پڑے ہوتے سارے, آپ جیسے دیکھ سکتے ہیں, تو ان پتھروں کی وجہ سے پھر ایکسیڈنٹ کا جو معمول ہے وہ روز کا معمول ہو چکا ہے. ایکسیڈنٹ روزانہ کی بنیاد پر یہاں پر ہو رہی ہے. جی بالکل, یہاں پر جو ہے آئے روز حادثات رونما ہو رہے ہیں جس میں شہری جو ہیں وہ زخمی ہو رہے ہیں. تاہم شہریوں کی جانب سے جو ہے مطالبہ کیا جا رہا ہے نیشنل ہائی وے اتھارٹی سے کہ یہاں پر نوٹس لیتے ہوئے اس سڑک کی سائڈیں جو ہے وہ فوری طور پر مکمل کی جائے تاکہ شہریوں کو یہاں پر آمد و رفت میں جو ہے مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. محمد سلیم آگاہ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. جتوئی میں کسان کارڈ کے ذریعے کسانوں کو حکومت پنجاب کی جانب سے ریلیف. کسان کارڈ کے ذریعے کسانوں کو بروقت کھاد بیج کی بلا سود فراہمی جاری ہے. مزید جانیں گے ملک وزیر سے, جی آگاہ کریے گا. بالکل, اس وقت میں موجود ہوں مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی کھاد مارکیٹ میں موجود ہوں. آج حکومت کی جانب سے کسان کارڈ کے ذریعے جو کسانوں کو ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے, کسان ہمارے ساتھ موجود ہے, مزید ان سے جانتے ہیں یہ حکومت کی جو پالیسی ہے کس طرح اس کو دیکھ رہے ہیں اور کیا کہنا چاہتے ہیں. بنیادی طور پہ جو پریشانی کے باعث ہماری فصلیں نہیں بنی تھی, ان کے کوئی ریٹ اچھے نہیں تھے تو ہم پریشان تھے, تو ان کا بر وقت جو ہے نا ہمیں کسان کارڈ جو ہے نا لانچ کیا ہے. اس وجہ سے ہمیں جو ہے نا ابتدائی طور پہ کھاد بیج اور اسپرے جو ہے نا وہ کنٹرول ریٹ کے اوپر جو ہے نا مل رہی ہیں, تو اس لیے جو ہے نا میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. جی, جیسا کہ آپ نے کسان کی زبانی سنا, ان کا مطالبہ ہے کہ جس طرح سے حکومت وقت نے کسانوں کے لیے کسان کارڈ کے ذریعے ریلیف فراہم کیا ہے تو اسی طرح کسانوں کو جو بنیادی سہولیات ہیں وہ میسر کی جائیں تاکہ جو ہمارے کسان ہیں وہ ترقی کی جانب گامزن ہو. بتائیں خانوال میں ضلع انتظامیہ محکمہ صحت WHO کے زیر انتظام انسداد پولیو مہم کی تیاریاں مکمل. 5 روزہ انسداد پولیو مہم 28 اکتوبر سے شروع ہو کر 1 نومبر تک جاری رہے گی. 6,14,789 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی ویکسین پلانے کا ہدف. انسداد پولیو مہم کے دوران 2,572 ٹیموں کی ٹریننگ کا عمل مکمل. DC محمد علی بخاری کا اجلاس میں مہم کی تیاریوں اور مائکرو پلان کا جائزہ لیا گیا. ملتان بورڈ کی جانب سے فیک سوشل میڈیا اکاؤنٹ باری مراسلہ. ملتان بورڈ کی جھوٹی خبروں پر عمل نہ کرنے کی ہدایت. مزید جانتے ہیں اپنی نمائندہ سہیرہ طارق سے, بتائیے گا سہیرہ. تعلیمی بورڈ کی جانب سے ملتان بورڈ کا فیس بک پیج جو ہے اس کے حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ ملتان بورڈ نے اپنا جو گزشتہ پیج تھا فیس بک کا اس کو اپڈیٹ کر دیا ہے. تمام سٹوڈنٹس کے حوالے سے ایک مراسلہ جو ہے وہ تعلیمی اداروں کو لکھا گیا ہے, جس مراسلے کے تحت ملتان بورڈ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کا جو پرانا فیس بک اکاؤنٹ تھا اس کو جولائی 2024 میں ہیک کیا گیا تھا, اس پیج کو اب ختم کر دیا گیا ہے. جتنے بھی لوگ پرانا فیس بک پیج استعمال کر رہے تھے یا اس پر جو فیک انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے اس سے ملتان بورڈ کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور ملتان بورڈ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ان کی جانب سے جو نیا فیس بک پیج بنایا گیا ہے اس کا لنک ملتان بورڈ کی ویب سائٹ پر موجود ہے. جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں وہ ملتان بورڈ کی تفصیلات سے اور خبروں سے اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں وہ نیا فیس بک پیج جو لنک پر دیا گیا ہے اس کو کلک کریں, اور پرانا جو فیس بک پیج ہے جہاں پر پیپرز کے حوالے سے اور ڈیٹ شیٹ وغیرہ کے حوالے سے فیک نیوز پھیلائی جا رہی ہیں اس پر عمل درآمد نہ کریں. سہیرہ شکریہ آپ کا. پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے انڈر پنجاب کے 13,000 اسکول آئیں گے. ملتان میں معیار تعلیم فراہم کرنے کے لیے اسکول سربراہان کو ہدایات جاری کر دی. مزید جانیں گے الشبا آصف سے. جی الشبا. جی بالکل, پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام جو ہے آج ایک تقریب سجائی گئی تھی جس میں پیف کے انڈر پہلے فیز میں جتنے بھی اسکول تھے ان کو ایک اورینٹیشن بھی دی گئی تھی. مزید میرے ساتھ جو ہیں پیف کے چیئر پرسن موجود ہے ملک شعیب عوان, ان سے بات کر لیتے ہیں. ایک تو یہ پورے پنجاب میں کنفیوژن ہے, جو پیف کے انڈر اسکول جا رہے ہیں وہ پرائیویٹ ہو رہے ہیں, تو ان اسکولوں میں پڑھنے والے جو بچے ہوں گے کیا وہ فیس ادا کریں گے, اور ٹیچرز جو ہیں ان کے ٹرانسفر ہو رہے ہیں وہ
احتجاج بھی کر رہے ہیں پنجاب بھر میں. تو یہ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن جو ہے جس کے زیر اہتمام اسکول انڈرٹیک ہوئے ہیں, اس حوالے سے چیئرپرسن میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. جو مدر آرگنائزیشن ہے اس کے پاس ٹیچرز کی بہت زیادہ کمی تھی, تو یہ جو ڈیڈ سکولوں میں ٹیچرز بیٹھے تھے اور وہ سکول پرفارم نہیں کر رہے تھے, یہ یہاں سے نکال کر اس سسٹم میں آپ چلے جائیں گے اپنے ہوم مدر ڈپارٹمنٹ میں, اور یہ وہاں پہ پرفارم کریں گے. وہ سکول جو اس وقت سکول ایجوکیشن سسٹم میں ہے, جو کہ تعداد کم ہونے کی اساتذہ کی وجہ سے ان کی پرفارمنس اچھی نہیں تھی, ان کی پرفارمنس بہتر ہو جائے گی. اور جو ڈیڈ سکول تھے, یہ نئے سکول جو ہیں یہ نئے لیزیز کے پاس آ جائیں گے. ایک تو یہ نئے لوگ ہیں, یہ محنت کریں گے اور سکول اپنا سمجھ کے سکول کو چلائیں گے. ایک نئے لوگ جو ہیں, وہ نئے ٹیچرز جو ہیں وہ انڈکٹ ہوں گے, جو یہ سکول والے خود ان کو اپنی جو ہے وہ دیں گے پے, جو کہ وہ پے بھی پیف دے گی. ہمارے پاس ایک ایسا ماڈل ہے پیف کے پاس جو پوری دنیا میں ایک یونیک چیز ہے, اور وہ ہیں موونگ سکولز. آپ کے جب یہ آپ کے روئی کے لوگ جو ہیں وہ جب ٹوبے پہ جاتے ہیں, قبائل وہاں پہ ڈیرا لگاتے ہیں, پھر نیکسٹ ٹوبے پہ جاتے ہیں, پھر آگے اس طرح وہ موو کرتے رہتے ہیں. تو پیف دنیا کا ایک واحد ادارہ ہے جس کا سکول اس قبیلے کے ساتھ موو کرتا رہتا ہے. جی بالکل, پنجاب کا کوئی بھی بچہ آؤٹ آف سکول نہ رہے. پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن جو ہے اس حوالے سے تعلیم کے لیے کام کر رہی ہے, اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان سکولوں میں پڑھنے والے جو بچے ہوں گے وہ ابھی بھی فری آف کاسٹ پڑھیں گے. پنجاب کے 13,000 جو سکول ہیں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن اس کو رن کرے گا بہترین طریقے سے. جی الشبا سے بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. لیا میں گورنمنٹ کالج بی ایس کے پہلے بیچ کو اسناد دینے کی تقریب, ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر, ڈپٹی ڈائریکٹر, پرنسپل سمیت طلبہ و طالبات کی شرکت. تقریب میں پہلے سیشن کے طلبہ و طالبات کو ٹرانسکرپٹ دیے گئے. ٹرانسکرپٹ حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات کے چہروں پر خوشی نمایاں. اے ڈی سی آر کا کہنا تھا کہ 4 سال محنت کے بعد ٹرانسکرپٹ ملنا اعزاز کی بات ہے. طلبہ آگے عملی میدان میں بھی جا کر کامیابی حاصل کریں. محنت اور طلبہ کی لگن نے ان کو کامیابی سے نوازا. اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سیف روہی.